नहमदुहु व नसल्ली अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। नाज़रीन, आज हम बहुत ही अहम मौजू के ताल्लुक़ से आपके सामने बात करने जा रहे हैं, जिसका ताल्लुक़ जो है वो मुसाफिर से है। आम तरीक़े से नौजवान हमारे मुसलमान भाई या जो हज़रात भी, चाहे वो उम्र रसीदा हों, जो सफ़र के मामलात उनके साथ में अक्सर व बेशतर रहते हैं, आना जाना कारोबार की वजह से या दूर रिश्तेदारियां हैं दूर दराज, उनमें आना जाना रहता है, तो उसके ताल्लुक़ से मसाइल मालूम करते हैं कि उन हालात में और सफ़र में हम नमाज कितनी और किस तरह से अदा करें। लोग पूछते हैं आम तरीक़े से कि हम सुन्नतें पढ़ें या ना पढ़ें। इसके ताल्लुक़ से मसाइल तो बहुत सारे हैं, लेकिन उसमें से चंद अहम मसाइल हम आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। पहली बात तो ये समझ लें कि वतन की दो किस्में हैं। एक वतन असली, यानी जहाँ पर इंसान रहता है, मकान बनाता है, जहाँ पर ख़ास उसके बीवी बच्चे कारोबार के मामलात, ये तमाम चीज़ें जो हुआ करती हैं जहाँ रहता है, वो वतन असली कहलाता है। और एक वतन इक़ामत कहलाता है कि जहाँ पर कोई इंसान कारोबार की गरज से गया और जाने के बाद 15 दिन से ज़ायद रहने की उसने नीयत कर ली, महीना 2 माह 3 माह 6 माह साल भर में वहाँ से आता है, तो वो वतन इक़ामत कहलाता है। लिहाजा वतन असली में भी इंसान को मुकम्मल नमाज अदा करनी होगी। मिसाल के तौर पर जो फ़र्ज़ नमाज़ें 4 रकात हैं वो मुकम्मल 4 ही पढ़नी होंगी, जो 2 रकात हैं वो 2 पढ़नी होंगी, मगरिब की जैसे 3 रकात है तो वो मुकम्मल 3 ही पढ़नी होंगी। लिहाजा अब इसके साथ हम आपके सामने ये मसाइल रखते हैं चंद। पहली बात ये समझ लें कि मुसाफिर किसे कहते हैं। लुग़वी एतबार से अगर देखा जाए तो सफ़र करने वाले को मुसाफिर कहते हैं। अगर कोई शख्स 10-20 किलोमीटर 50 किलोमीटर का सफ़र करता है तो उसको भी लुग़त के एतबार से मुसाफिर कह सकते हैं, लेकिन शरई एतबार से मुसाफिर उसी को कहेंगे जो कम अज़ कम 92 किलोमीटर के सफ़र के इरादे से घर से निकले। लिहाजा या उससे फिर उसके ज़ायद का इरादा हो, 100-200 किलोमीटर का सफ़र हो। लिहाजा जब इतनी दूरी के इरादे से वो बाहर निकलता है तो वो मुसाफिर शरई कहलाता है। मिसाल के तौर पर एक शख्स रामपुर का रहने वाला अगर मुरादाबाद का सफ़र करता है तो वो शरई मुसाफिर नहीं है। वो मुकम्मल नमाज अदा करेगा मुरादाबाद पहुंचकर भी, और राह में भी अगर नमाज का वक्त होता है, मस्जिद में कहीं नमाज पढ़ता है तो मुकम्मल ही नमाज पढ़ेगा। इसी के साथ साथ अगर रामपुर से कोई बरेली जाता है, बरेली शरीफ, तो वो भी पूरी और मुकम्मल ही नमाज अदा करेगा। लेकिन अगर कोई मिसाल के तौर पर शाहजहाँपुर जा रहा है, पीलीभीत शरीफ जा रहा है, रामपुर से दिल्ली जा रहा है, तो ये इतनी लंबी मुसाफात हैं कि इन मकामात पर जाने वाला आदमी शरई मुसाफिर कहलाएगा, और वो 4 रकात वाली नमाज 2 रकात ही अदा करेगा। साथ ही साथ ये भी जहन में रहे कि अगर सफ़र में आराम और सुकून से है, कोई जल्दी नहीं है, कोई सवारी के जाने का कोई ख़तरा नहीं है, कोई मामला नहीं है, पुरसुकून मामलात हैं, तो फ़र्ज़ के साथ साथ सुन्नतें पढ़ना भी लाजमी हैं। अगर कोई मजबूरियां हैं तो वो अलग मसाइल हैं उसके। खैर, बहरहाल तो देखिए मुसलमान भाइयों, मामलात ये हैं मेरे अज़ीज़ दोस्तों कि सफ़र के इत्तेफाक पढ़ते रहते हैं, आपके भी हमारे भी। लिहाजा इस वजह से मसाइल जानना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर ये बात भी काबिल गौर है कि कोई शख्स सफ़र में है, मिसाल के तौर पर वो घर से निकला, तो किस जगह से वो कसर नमाज अदा करेगा, कहाँ से वो मुसाफिर माना जाएगा। तो इसके ताल्लुक़ से फ़ुक़हा ने लिखा कि जब वो अपने फ़िनाए शहर से जुदा होगा तो फिर वो मुसाफिर माना जाएगा, और वो नमाज 4 रकात वाली 2 रकात पढ़ेगा, यानी मुसाफिर वाली नमाज अदा करेगा। साथ ही साथ एक बात ये भी जहन में रखें कि अगर आप मुसाफिर हैं, चाहे 100 किलोमीटर दूर गए या 1000 किलोमीटर आप दूर चले गए, लेकिन अगर आप वहाँ की मस्जिद में जहाँ पर आप सफ़र में पहुँचे हैं नमाज अदा करने जाते हैं, जमात का वक्त है, तो आप
وہاں کے جو امام کے پیچھے نماز پڑھیں گے وہ مکمل ہی نماز پڑھیں گے، اس میں آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ اس میں قصر کر سکیں، کہ آپ معلوم چلے کہ آپ 2 رکعت پہ سلام پھیر دیا آپ نے اور امام پوری 4 پڑھا رہے ہیں، تو آپ کی نماز اس طرح سے نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ یہ مسئلہ بھی ذہن میں رہے کہ اگر مسافر کو لوگ امام بنا دیں تو پھر کیا مسئلہ ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، اس کے تعلق سے ایک بات ذہن میں یہ رہے کہ اگر مسافر امام بنے تو پہلے تو اس کو چاہیے کہ وہ مقتدیوں کو آگاہ کر دے کہ میں مسافر ہوں، میں 2 رکعت نماز پر سلام پھیر دوں گا، آپ بعد کو اپنی نماز مکمل کر لیں۔ لہٰذا مسافر اگر امام بنے گا تو وہ مسافر والی ہی نماز پڑھے گا، یعنی 4 رکعت والی نماز 2 رکعت پڑھائے گا۔ لیکن اگر مقیم امام کے پیچھے مسافر اقتدا میں نماز پڑھتا ہے تو وہ مکمل نماز ادا کرے گا۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ میرے پیارے بھائیوں، مسافر کے اور بھی بہت سارے ایسے معاملات ہیں۔ اصل میں یہ ہے نا کہ سفر، چاہے آج کل کی بہت ساری ترقی یافتہ زمانہ ہے، بڑی بڑی شاندار گاڑیاں اور یہاں تک کہ پلین، ٹرین، کس چیز سے آج کل لوگ سفر کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے وہ بجا اور بالکل حق ہے، اس لیے کہ ان کا فرمان نہ کل بدلا تھا، نہ آج بدلا ہے اور نہ صبح قیامت تک بدل سکتا ہے۔ حضور نے فرمایا ہے السفر کالسقر، یعنی سفر جو ہے وہ جہنم کی مانند ہے، یعنی سفر میں کتنی ہی ترقیوں کے باوجود بھی آسانیاں آپ دیکھ رہے ہیں کتنی ہو گئیں، لیکن پھر بھی سفر کی تھکان کو، سفر کی مشکلوں کو ہر انسان آج بھی نہیں بھلا سکتا۔ بڑی بڑی مشقتیں کبھی کبھی سفر میں پڑ جاتی ہیں، لہٰذا اللہ پاک نے اپنے سفر کرنے والے بندوں پر خاص یہ انعام فرمایا کہ 4 رکعت والی نماز ان کو 2 رکعت پڑھنے کا حکم عطا فرمایا۔ اور ایک بات اور ذہن میں رہے، مسافر کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ 4 رکعت والی نماز 2 نہ پڑھ کے مکمل 4 پڑھ لے۔ وہ سوچے یار وقت ہے، فرصت میں ہوں، کوئی جلدی نہیں ہے، یا پرامن معاملہ ہے، لاؤ میں پوری 4 ہی رکعت کیوں نہ پڑھ لوں۔ نہیں، بلکہ شریعت کا جو حکم ہے اسی پر عمل کرنا ہے، اس کو 2 رکعت پڑھنا ہی واجب ہے۔ اگر مسافر شرعی مکمل 4 رکعت نماز جان کر پڑھتا ہے، یعنی عمدن پڑھتا ہے، تو گناہ گار ہوگا۔ لہٰذا جو شریعت نے رخصت عطا فرمائی ہے اس کو عمل میں لانے کی ضرورت ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری چھوٹیں ہیں مسافر کے لیے۔ مثال کے طور پر جمعے کا روز ہے تو مسافر پر جمعہ بھی فرض نہیں ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اس میں اگر سفر کر رہا ہے تو اس کے اوپر روزہ فرض نہیں ہے۔ اگر رکھ لے تو اچھی بات ہے، لیکن اگر نہیں رکھے گا تو گناہ گار نہیں ہوگا۔ البتہ سفر مکمل ہونے کے بعد اس کو روزوں کی قضا کرنی ہوگی، وہ روزے جو اس نے سفر میں چھوڑے ہیں۔ لہٰذا آپ دیکھیں کہ اللہ پاک کا کس قدر انعام ہے اور کس قدر احسان ہے کہ اس نے ہم گناہ گاروں پر کیسے کیسے انعام اور اکرام فرمائے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بات یہ بھی سمجھ لیں کہ مثال کے طور پر اب یہ تو راستے کی بات رہی، اب آدمی جہاں سفر کر کے گیا ہے، مثال کے طور پر رامپور کا آدمی دہلی پہنچا تو اب راستے میں تو وہ مسافر تھا، اس نے نماز 4 رکعت والی 2 رکعت پڑھی، اور اس کے ساتھ اب جب وہ اپنے مقام پر وہاں پہنچ گیا جہاں کا سفر کا ارادہ تھا تو کتنی نماز پڑھے گا۔ اس کے تعلق سے فقہاء نے فرمایا کہ جب 15 دن سے زیادہ رہنے کا وہاں پر ارادہ اگر اس کا ہے تو وہ نماز مکمل ادا کرے گا، یعنی پھر وہ جگہ اس کے لیے وطن اقامت بن جائے گی۔ لیکن اگر اس سے پہلے واپسی کا ارادہ ہے تو پھر وہ جتنے دن بھی 5 روز 6 روز 10 روز وہاں پر رہا تو اتنے دنوں وہ قصر والی نماز ہی ادا کرے گا، یعنی 4 رکعت والی نماز 2 رکعت پڑھے گا۔ اور یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ اگر 15 دن یا 20 دن یا 1 ماہ کا ارادہ نہیں تھا، بلکہ ارادہ یہ تھا کہ بس کل واپس آ جاؤں گا، یا 8 روز میں واپس آ جاؤں گا، 10 روز میں واپس آ جاؤں گا، اس طریقے کا ارادہ تھا، اور اسی طریقے سے یا مثال کے طور پہ یہ معاملات تھے کہ جس دن کام ہو گیا 1-2 روز میں آ جاؤں گا، لیکن 1-2 روز کرتے کرتے
مہینہ لگ گیا، 20 روز لگ گئے، تب بھی وہ مسافر شرعی ہے اور وہاں پر قصر والی نماز ہی ادا کرتا رہے گا۔ ایسی ہی یہ قصر والی نماز کا حکم جو ہے مرد کے لیے بھی ہے اور عورت کے لیے بھی ہے۔ اگر عورت سفر میں ہے، مسافر بنی ہے، تو اس کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ وہ بھی 4 رکعت والی نماز 2 رکعت ہی ادا کرے گی۔ اور ایک بات یہ بھی ذہن میں رہے، بہت اہم بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ قصر جو ہے وہ صرف 4 رکعت والی نماز میں ہے۔ مثال کے طور پر فجر کی نماز 2 رکعت ہوتی ہے، تو اب کوئی کہے کہ بھائی 2 رکعت والی نماز میں بھی قصر ہو، ایک پڑھ لی جائے، تو یہ ہرگز نہیں ہوگا، اس لیے کہ 1 رکعت کوئی نماز نہیں۔ ایسے ہی مغرب میں 3 رکعت فرض ہیں، تو وہ بھی مکمل 3 رکعت ہی مسافر کو پڑھنے ہوں گے، اس لیے کہ 3 کا آدھا تو آپ جانتے ہیں 1.5 ہوتا ہے، اور 1.5 رکعت بھی کوئی نماز نہیں۔ اس وجہ سے فجر کی بھی 2 رکعت مکمل پڑھنی ہو